नाज़रीन, सिंध पुलिस का नया आईजी कौन खुशनसीब बनने जा रहा है, इस पर मुशावरत हो चुकी है और सिंध हुकूमत की जानिब से एक समरी भी जो है वो बनाए जाने की इत्तला मिली है। ये मालूम नहीं हो सका कि वो समरी जो है सिंध हुकूमत की जानिब से वफाकी हुकूमत को भिजवाई जा चुकी है या कि भिजवाई जाने वाली है, लेकिन ये तो तय है कि वो समरी जो है वो मुरतब कर ली गई है, जिसमें जो है वो 3 अफसरों के नाम हैं, जिसमें एक ग्रेड 22 के अफसर हैं और 2 ग्रेड 21 के हैं। 2 का ताल्लुक सिंध से है और 1 का ताल्लुक पंजाब से बताया जाता है। अब इस नामों पर जो है वो इत्तिफाक हो चुका है और इस मकसद के लिए जो है 15 नवंबर से जो है वो काम शुरू कर दिया गया था कि सिंध पुलिस का नया आईजी किसे बनाया जाए। इस सिलसिले में जो है ख़ुद फरियाल तालपुर साहिबा से भी मुशावरत हुई, ख़ुद वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार से भी मुशावरत की गई और बिलावल ज़रदारी भुट्टो के अलावा सिंध के वज़ीर आला और सबसे बढ़कर सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से भी मुशावरत हुई और सब का जो है वो इत्तिफाक हो गया इन तीनों नामों पर, इस समरी पर। इस समरी उन सब की रजामंदी से ही कहते हैं कि सिंध हुकूमत ने इंतहाई खामोशी से मुरतब की है। अब आप सब लोग हैरान भी होंगे, परेशान भी होंगे और आपकी बेचैनी बढ़ भी रही होगी कि आखिर इस समरी में कौन से 3 अफसरान हैं, जिसमें से एक खुशनसीब जो है वो 2026 में जो है नए साल में जो है वो सिंध पुलिस की बागडोर संभालने वाले हैं, यानी सिंध पुलिस के सरपंच बनने जा रहे हैं। इस समरी में शामिल कौन सा पुलिस अफसर है वो। अब आप दिल थाम कर बैठिए, मैं बताता चलूं कि इस समरी में किस किस के नाम हैं। आप ये जानकर हैरान होंगे कि उस समरी में जो सर फहरिस्त नाम है वो है अब्दुल खालिक शेख, जो ग्रेड 22 के अफसर हैं, जो सिंध पुलिस में डीआईजी हेडक्वार्टर भी रह चुके हैं, डीआईजी ईस्ट वेस्ट भी रह चुके हैं, आईजी बलूचिस्तान भी रह चुके हैं और इसके अलावा जो है आईबी में ज्वाइंट डायरेक्टर के से भी अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। बहुत तजुर्बाकार हैं, बहुत समझदार हैं, बहुत ज़हीन हैं और बहुत ज़्यादा उन्हें अपने काम पर अबूर हासिल है। यही वजह है कि उनका नाम सैर फहरिस्त है। शायद चूँकि वो इकलौते ग्रेड 22 के हैं इस लिस्ट में, तो लिहाजा उस लिहाज से उनका नाम जो है वो सैर फहरिस्त है। सेकंड नंबर पर जो है वो एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओडो का नाम है। वो तीसरे नंबर पर जो है वो DGFIA रिफत मुख्तार राजा उनका नाम है, जो पहले ही सिंध पुलिस के आईजी के से अपने फ़राइज़ इंतहाई खुश असलूबी से सर अंजाम दे चुके हैं और एजाज़ अकरम के बाद उन्हें ये एजाज़ हासिल है सिंध पुलिस के हवाले से कि वो जो है वो मसीहा बनकर उभरे थे उन लावारिस पुलिस अफसरों की जिनकी कहीं सुनवाई नहीं हुआ करती थी, ख़ास तौर से रैंकर, सिपाही हेड, ASI, सब इंस्पेक्टर, वो उनके दिल की जान थे। यही वजह है कि उनके ट्रांसफ़र के बाद भी लोग रोते हुए पाए गए, उनकी वापसी के लिए दुआ गो होते रहे। तो उनका नाम जो है वो लिस्ट में आखिर पर है। अब कौन खुशनसीब जो है वो इन तीनों में जो है वो ये मार्का सर करने की पोजीशन में है। इस सिलसिले में जब हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राई हो, पुजारन जी हो या ख़ुद गुरु जी, जो कि बिलावल हाउस की जान है, वहाँ बराजमान है, सियासी तजिया निगार दानिश्वर हैं और थिंकर हैं, उन्होंने बहुत सारे जो है वो सिटिंग वज़रा से जब इस सिलसिले में बात की कि भाई ये जो लिस्ट है बनी है, समरी है, इसमें कौन खुशनसीब जो है वो आईजी सिंध बन सकता है, तो तकरीबन 90% वज़रा का ये कहना है कि कोई और बने ना बने, लेकिन जावेद आलम ओडो को जो है वो सिंध पुलिस का आईजी बनने से किसी का बाप भी नहीं रोक सकता, वही सिंध पुलिस का आईजी बनेगा। ये तो गुरु जी की इतला है। सिटिंग वज़रा ये कहते हैं। CM हाउस से भी कुछ इस किस्म की इतलाआत मौसूल हो रही है और ख़ुद सबसे बढ़कर जो है
وزارت داخلہ سندھ جو ہے وہاں سے بھی یہی قسم کی اطلاع آ رہی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جاوید عالم اوڈو جو ہے وہی سندھ پولیس کے نئے آئی جی بننے جا رہے ہیں. نیا سال، نیا سورج طلوع ہوگا سندھ پولیس کا تو نئے آئی جی کے ساتھ ہوگا. یقین جانیے ایک اچھا فیصلہ ہوگا اگر جاوید عالم اوڈو سندھ پولیس کے آئی جی بن جاتے ہیں. تو ایک گھٹن زدہ ماحول ہے اس وقت کراچی سمیت پوری سندھ پولیس کا. پوری سندھ پولیس جو ہے وہ پچھلے کوئی 1 سال سے کومے میں چلی گئی ہے. اب یقین جانیے رینکر ہو یا پھر پی ایس پی افسران ہو، کوئی بھی اس وقت خوش نہیں ہے موجودہ سیٹ اپ سے. یقین جانیے کہ لوگ انگلیوں میں دن گن رہے کہ کب یہ 31 دسمبر کا منحوس دن آئے گا کہ ہماری جان چھوٹ جائے گی. یقین جانیے میں نے کل کے پروگرام میں کہا تھا کہ لوگ یوم نجات منانے کی تیاریاں کر رہے ہیں، دیگیں بانٹیں گے صدقے میں کہ ان کی جان چھوٹ گئی. ایک جو ان پر مصیبت مسلط کی گئی تھی اس سے ان کی جان چھوٹنے والی ہے. یہ صرف رینکرز ہی نہیں، پی ایس پی افسران بھی جو ہے وہ اس وقت بہت ہی مایوسی میں جو ہے وقت گزار رہے ہیں. اتنا ان کی حالت غیر ہو چکی ہے. اس وقت کا جو سیٹ اپ اس وقت چل رہا ہے سندھ پولیس کا، وہ اپنے اوپر ایک اسے عذاب سے جو ہے وہ تشبیہ دے رہے ہیں کہ کب ان کی جان چھوٹنے جا رہی ہے. اندازہ لگائیں کہ صرف رینکر نہیں، پی ایس پی افسران بھی. اور یہ واحد ایک ایسا سیٹ اپ ہوگا، واحد آئی جی ہوں گے جو ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ نفرتیں جو ہے وہ سمیٹتے ہوئے جائیں گے. ان کی لیگیسی میں سوائے نفرتوں کے اور کچھ بھی آپ کو دکھائی نہیں دے گا. یہ سٹنگ ڈی آئی جیز اور سٹنگ ایڈیشنل آئی جیز کے الفاظ ہیں، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں. میری کوئی ان سے مخالفت نہیں ہے، میں نے کوئی آئی جی نہیں بننا ہے، میں کیوں مخالفت کروں گا. لیکن یہ جو میں نوید مجھ تک آ رہی ہے امراض رائی کے ذریعے یا پجارن جی کے ذریعے، یہ سٹنگ ڈی آئی جیز کی آئے ہیں، ان کے دلوں سے جو بددعائیں نکل رہی ہے ان کو میں لفظوں کے ذریعے آپ تک اس وقت پہنچا رہا ہوں کہ وہ کتنے دکھی ہیں. انہوں نے ان کی آئی جی ہوتے ہوئے ان کے نمبر بلاک کر دیے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے جو ہے بشیر میمن کا نمبر بلاک کیا تو ان کے نمبر ان کے سب آرڈیننٹ نے جو ہے وہ بلاک کر دیا ہے. یہ جب ریٹائر ہوں گے تو سایہ بھی ان سے الگ ہو جائے گا. جو ان کے دن رات جو ہے وہ ان کے گن گاتے ہیں وہ بھی ان کو پہچاننے سے انکار کر دیں گے. یہ کہنا ہے سٹنگ ڈی آئی جیز کا، سٹنگ ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز کا کسی کو سکھ نہیں دیا ہے. یہی وجہ ہے کہ گھٹن زدہ ماحول ہے اور اس کا خاتمہ جاوید عالم اوڈو کے آئی جی بنتے ہی ختم ہو جائے گا. بالکل اپوزٹ ہے، ایک اگر آگ ہے تو دوسرا پانی ہے. یقین جانیے جاوید عالم اوڈو جو ہے وہ سندھ پولیس کو اتنا زیادہ سہارا دیں گے کہ ڈوبتی ناؤ کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے. جو سندھ پولیس اس وقت کوما زدہ ہے اس میں ایک جان پڑ جائے گی. جو سندھ پولیس اس وقت بکر چکی ہے وہ سمٹ کر آ جائے گی خود جاوید عالم اوڈو کے کمان سنبھالتے ہی. یہ میرا دعویٰ ہے، یہ میرا تجزیہ ہے، یہ میرا تبصرہ ہے. میں سندھ پولیس کو بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں. سندھ پولیس کے آئی جی کو جو ہے نا وہ مثبت طرز عمل کا مظاہرہ انہیں کرنا چاہیے. پولیس کا اینٹی نہیں ہونا چاہیے. پولیس سے غلطیاں ہوتی ہیں، پولیس کو جو ہے سہوکار کرنا چاہیے، ان کے حوصلے کو بلند کرنا چاہیے، ان کو تبکیاں دینا چاہیے، انہیں داد دینا چاہیے، انہیں موٹیویٹ کرنا چاہیے. ان کے حوصلے کو بڑھانے کی ضرورت ہے اور حوصلے بڑھتے ہیں سپاہ سے. نیچے لوگ کام کرتے ہیں ان کے حوصلے بڑھانے چاہیے. تھانوں کو مضبوط کرنا چاہیے، تب آپ کے حوصلے بلند ہوں گے. کرائم فائٹرز کو جو ہے وہ آپ کو گلے لگانا ہوگا، ان سے آپ کو کام لینا ہوگا، تب پولیس آگے بڑھے گی. ان کے مسئلے مسائل آپ نے حل کرنے ہوں گے. صرف سزاؤں سے کام نہیں چلتا کہ آپ نے سزائیں سے ہی کام چلاؤ گے، سزائیں دو گے تو کام ہو جائے گا، کبھی بھی نہیں ہوتا ہے. انصاف کرنا ہوگا آپ نے. جو جس کا قصور ہے اس کو اس کا جواب دہ بنانا ہوگا، تب جا کے تو آپ کامیاب ہوں گے، ورنہ آپ ناکام ہوں گے. تو یہ ایک منحوست جو ہے وہ سندھ پولیس سے دور ہونے جائے. تو یہ ایک خوشخبری تھی جو کہ میں اس وقت بریکنگ نیوز کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، جو سمری بن چکی ہے. اور سمری پتہ نہیں بھجوا چکے ہیں یا نہیں بھجوا چکے ہیں، لیکن چلی جائے گی. نہیں تو یہ کیونکہ اسی مہینے میں جو ہے اس کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ سندھ پولیس کا نیا آئی جی کون بننے جا رہا ہے. آزاد خان
ایڈیشنل آئی جی کراچی بن رہے ہیں، یہ خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا ہی کہنا۔ تو یہ تھا اس وقت کی بریکنگ نیوز، اسی کے ساتھ یہ چاہتا ہوں اللہ حافظ۔